کوشش کرتے ہیں یہاں سے لوگ ویزا لے کے جانے کے لیے، وہاں کیا فرق ہے؟ ادھر ایک لفظ استعمال آج کل ہو رہا ہے، لیول پلئنگ فیلڈ۔ لیول پلئنگ فیلڈ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عمران خان کے ہاتھ پیچھے باندھ لو اور دوسرے کو سارا انتظامیہ ساری اس کی مدد کرے اور تب الیکشن لڑاؤ۔ لیول پلئنگ فیلڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ کمزور اور طاقتور قانون کے سامنے برابر، اس لیے وہ معاشرے خوشحال ہیں۔ ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہماری بدقسمتی ہے، بچارے گاؤں کے اندر جاؤ، تھانہ کچہری پٹواری وہ ٹھوکرے کھاتا پھرتا ہے۔ انگلینڈ کے اندر، یورپ میں کیوں نہیں تھانہ کچہری پٹواری؟ وہاں کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ انصاف ہے۔